آج سے تیری میری دشمنی شروع. مجھ سے جو دشمنی مول لیتا ہے اس میں اوپر والا رحم تو کر دیتا ہے مگر میں نہیں. آج کے بعد اگر تُو نے میری دوست کی طرف آگ بھی اٹھا کر دیکھا تو یمونا میں پانی نہیں تیرا خون بہے گا. اسی پرکار کے ڈائیلوگ کا آپ کو انتظار تھا نا ایمیلی جی؟ سوری آئی ایم ناٹ کیپیبل آف اٹ. اوکے.